اتنی شدت سے میں نے تمہیں پانے کی کوشش کی ہے کہ ہر ذرے نے مجھے تم سے ملانے کی سازش کی ہے۔ کہتے ہیں اگر کسی چیز کو دل سے چاہو تو پوری کائنات اسے تم سے ملانے کی کوشش میں لگ جاتی ہے۔ آج آپ سب نے مجھے میری چاہت سے ملایا۔ تھینک یو ویری مچ۔